अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलवीना और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिजनेस इनसाइड। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे गंदम के हवाले से, साथ ही साथ कुछ स्टेट बैंक की पॉलिसीज़ के ऊपर भी बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि गाय के गोश्त की जो कीमतों में प्राइसेस जो बढ़ गई हैं उसकी आखिर क्या वजह हो सकती है। डिफरेंट एरियाज से इसके हवाले से डिफरेंट परसेप्शन सामने आ रहा है। ओवरऑल पाकिस्तान की इकॉनमिक स्टेबिलिटी के ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहली खबर की जानिब बढ़ेंगे जो कि गंदम के हवाले से है। गंदम दरामद का हदफ मुकम्मल। ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने 17 लाख मेट्रिक टन गंदम दरामद करने का हदफ मुकम्मल कर लिया है। टीसीपी के मुताबिक दरामदी गंदम की आखिरी खेप पोर्ट कासिम पर पहुंचा दी गई। आखिरी जहाज़ में 57,530 मेट्रिक टन गंदम पहुंची। 17 लाख मेट्रिक टन गंदम की दरामद 30 कार्गो जहाज़ों के ज़रिए की गई। बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब। गाय के गोश्त की कीमत में भी इजाफा। कराची में मुर्गी के बाद गाय के गोश्त की कीमत भी 50 रुपये फ़ी किलो बढ़ा दी गई। मर्चेंट्स एसोसिएशन ने बताया कि माल एक्सपोर्ट होने की वजह से सप्लाई कम है। एक्सपोर्टर्स मवेशी पालने के बजाय मकामी मंडी से ख़रीदारी कर रहे हैं। दूसरी जानिब दुकानदारों का कहना है कि गाय के गोश्त की कीमत में इजाफा ईद कुर्बां की ख़रीदारी के सबब भी हुआ है। सार्फिन ने बताया कि गाय का हड्डी वाला गोश्त 700 और बग़ैर हड्डी वाला गोश्त 750 रुपये फ़ी किलो मिल रहा है। अब बात करेंगे कुछ किसानों के हवाले से। किसानों के लिए खुशखबरी। गंदम की कीमतों में इजाफा। वफाकी वज़ीर खुराक फ़खर इमाम ने मुल्क में गंदम की फ़ी टन कीमत में 400 रुपये इजाफे का ऐलान कर दिया। गंदम की कीमत अब 1400 से बढ़ाकर 1600 की जा रही है, जो किसानों के लिए खुशखबरी है। उन्होंने कहा कि गंदम की खरीदारी के बावजूद आटे की कीमत नहीं बढ़ेगी। वज़ीर खुराक ने कहा कि पिछले साल 36 लाख टन गंदम दरामद की। इस बार गंदम की किल्लत नहीं होगी। हमने 3 लाख टन गंदम ज़ख़ीरा कर ली है। हमने 16 माह कबल 27 मिलियन टन गंदम का टारगेट रखा था। अब बात करेंगे कुछ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। शरह सूद 7% बरकरार। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अगले 2 माह तक शरह सूद 7% बरकरार रखने का फैसला किया है। प्रेस रिलीज के मुताबिक जनवरी के इजलास के बाद ग्रोथ, रोजगार और एतमाद बेहतर हुआ है। माशी बेहतरी से रवा माली साल माशी नमो 3% तक रहने के अंदाजे हैं। फरवरी में महंगाई में 3% इजाफा बिजली, चीनी और गंदम की कीमतों की वजह से हुआ है। बिजली की कीमतों में हालिया इजाफे से महंगाई की शरह बुलंद रहेगी। रवा माली साल महंगाई की औसत शरह 9% रहेगी। अगली खबर इनकम टैक्स के हवाले से। इनकम टैक्स छूट ख़त्म करने का फैसला। वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ शोबों की 140 अरब की इनकम टैक्स छूट ख़त्म करने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि सदारती ऑर्डिनेंस लाने के लिए ज़ाब्ता की कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, फिर प्रोग्राम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, अब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है मंजर नकवी साहब ने। सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उनसे प्रोग्राम में ओवरऑल जो हमारे पास आज बिज़नेस और इकॉनमी के हवाले से खबरें उन पर डिस्कशन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मंजर नकवी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अलवीना आगा, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। मंजर साहब, आज हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे गंदम की दरामद के हवाले से। जो ट्रेड कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान है उनके कुछ अहदाफ है वो मुकम्मल हो चुके हैं। आखिर ये तमाम तर जो टीसीपी का जो एक पूरा एक गोल होता है, जो उनको अहदाफ मुकम्मल करने होते हैं, क्या ये जो है इसका असर होता है हमारे मुल्क में जो गंदम की कीमतें बढ़ती हैं इस पर? सबसे पहली बात तो अफसोस की बात यह है कि हमें गंदम इंपोर्ट क्यों करना पड़ती है और हमारे पास जो गंदम है वो हम एक्सपोर्ट क्यों कर देते हैं। ज़्यादातर गंदम हमारी अफगानिस्तान जा रही है और उसमें ये कई मिलों के आटे जो है ना पूरे बुके हुए होते हैं और यहाँ से अफगानिस्तान चले जाते हैं। हम अपनी पैदाशुदा गंदम को बाहर भेज देते हैं और फिर महंगी गंदम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। ये रीज़न क्या है? जब हर तज्जियाकार, हर जर्नलिस्ट इस बारे में बात कर रहा होता है और ये बात सबको मालूम है, तो ये आखिर इसकी वजह क्या है? इसकी
इसकी वजह सबसे जो है ना माशरे में बढ़ती हुई करप्शन है कि जो हर दौर में पहले से ज्यादा होती चली जा रही है, और करप्शन कम होने के बजाय हर हुकूमत, हर आने वाला पहले से बड़े दावे करता है कि मैं करप्शन को खत्म करूंगा। तो सबसे बड़ी तकलीफ दे, इसी तरह पॉलिसी मेकिंग हो, कुछ भी हो, उसमें एक जो 1200 लोगों का ये तबका होता है इस जमहूरी निज़ाम में, पार्लिमानी निज़ाम में, और ये जो अरबों रुपए लगा के इलेक्शन में आते हैं, फिर वो अरबों रुपए कमाने के लिए आते हैं, कोई खिदमत करने के लिए नहीं आते, और करप्शन नीचे से ऊपर तक की सतह पे चली गई है। हम एक ज़रूरी मुल्क है, हमें शर्म आनी चाहिए कि हम गंदम इम्पोर्ट कर रहे हैं, और हमें शर्म आनी चाहिए कि हम अपनी पैदाशुदा गंदम, यहाँ तक ना सिर्फ गंदम, ना सिर्फ आटा भी पूरा का पूरा जाल चला जाता है अफगानिस्तान, उसके अलावा पक्की पकाई रोटियां रोजाना शाम को यहाँ इस बॉर्डर से उस बॉर्डर पर चली जाती हैं, और वो सारा हमें हमारे अवाम को भुगतना पड़ता है इसका सारा नतीजा। ठीक है, तो ये इसमें आप कह रहे हैं कि एक सेल्फ इंटरेस्ट है, तो क्या इसमें जो ट्रेड यूनियंस हैं, इसमें ट्रेडर्स हैं, ये उनका सिर्फ और सिर्फ उनकी तरफ से एक ये गलत पॉलिसी है, या फिर इसमें स्टेट को अपना रोल बेहतर तरीके से निभाना चाहिए? स्टेट को अपना ऐसा तरीके से रोल प्ले करना चाहिए, पॉलिसियाँ सख्त बनानी चाहिए। अगर हमारे पास सरप्लस जो गंदम हो उसे हमें एक्सपोर्ट करना चाहिए। आपने नहीं देखा पुराने दौर में भी, नवाज शरीफ के दौर में भी, चीनी यहाँ से पहले एक्सपोर्ट कर दी जाती थी इंडिया, फिर बाद में हम इम्पोर्ट किया करते थे। तो इसमें सिर्फ क्या ही होता था कि पहले हमने एक्सपोर्ट कर दिया और उस पर उन्होंने कमा लिया, उसके बाद फिर वो वही चीनी महंगे दामों अपने पास मंगा ली, और उसका सारा का सारा नतीजा आवाम को भुगतना पड़ता है महंगाई की सूरत में। तो ये जब तक हुकूमत सख्त एक्शन नहीं लेगी इन सारी पॉलिसियों पर और अपनी अवामी पॉलिसियां नहीं बनाएगी, तो जब तक मसाइल का हल मुमकिन नहीं है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि पिछले कई दिनों से जो है ये सामने डिबेट चल रही थी कि चिकन की कीमतों में इजाफा हो गया है, अब जो गाय का गोश्त है उसकी कीमतों में भी इजाफा हो गया है, क्या ये रमज़ान मुबारक करीब है इस वजह से हो रहा है, या ये फिर आपको लगता है कि कुछ और फैक्टर्स भी इसके साथ एसोसिएट कर सकते हैं? ये भी एक हमारा अलमिया है कि हम एक मुसलमान मुल्क हैं, जैसे ही रमज़ान करीब आता है तो हर चीज़ बढ़ जाती है। अब आप फ्रूट को देख लें, रमज़ान आने में भी तकरीबन 10 दिन बाकी हैं, और फ्रूट जो केला, एक तो केला वैसे ही नहीं मिल रहा, इतना पतला पतला केलियां जिसे हम कहते हैं वो आ रहा है, और वो भी 150 रुपये अभी हो गया है। इसी तरह हर फ्रूट महंगा हो चुका है, और जैसे ही रमज़ान की आमद होती है तो चाहे कोई इजलास हो, कोई ज़रूरियात ज़िंदगी हो, हर एक कोई अपना कारोबार शुरू कर देता है। और वही ये भी एक सिस्टम है, हमें कम से कम बड़ी बड़ी सब्सिडीज दी जाती हैं, यूटिलिटी स्टोर्स को बड़े बड़े अरबों रुपए की सब्सिडीज आती हैं, मगर उसके बावजूद आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिलता। सिर्फ इन सब्सिडीज के नतीजे में एक पॉलिसी मेकर्स और वही एक तबका जो है मरात याफ्ता तबका, वही सारी गेम करता है। कोई वैक्सीन मंगा के उसको महंगे दामों बेच रहा है, कोई, हर एक को इजाजत है, और जब तक ये सारी चीजें अवामी मफाद में कंट्रोल नहीं की जाएंगी, सीरियसली पॉलिसी मेकिंग नहीं की जाएगी, हमें निज़ाम को बदलने की जरूरत है, सख्त से सख्त पॉलिसियां बनाने की जरूरत है, अवामी मफाद में करप्शन खत्म करने की जरूरत है। अगर हम करप्शन खत्म कर दें तो ना सिर्फ हमारी आवाम को बहुत सस्ती चीजें मिले, हम ये जो गैर मुल्की कर्जे हमारे पास 43,000 अरब रुपए तक के पहुंच चुके हैं, इन सबसे निजात मिल सकती है बशर्ते कि इस मुल्क से किसी तरह करप्शन का खात्मा होता है। ठीक है मंजर साहब, मर्चेंट्स एसोसिएशन के हवाले से उनकी तरफ से बताया गया है कि जो माल एक्सपोर्ट होने की वजह से जो है सप्लाई कम हो रही है, इसीलिए प्राइसेस भी बढ़ी हैं, और 50 रुपए की कीमत रमज़ान से पहले ही बढ़ चुकी है। एक्सपोर्टर्स मवेशी पालने के बजाय मकामी मंडी से ख़रीदारी कर रहे हैं, ये एक उन्होंने रीज़न बताया मर्चेंट्स एसोसिएशन ने। जी जी बिल्कुल। अब लेकिन आप ये देखें ना कि यहाँ पर अगर आप इंटीरियर सिंध में जाएं तो आपको 650 रुपए का मटन मिलता है, और यहाँ पर आप लेने जाएं तो आपको 1400 रुपए का मटन मिल रहा है। बिल्कुल एक इकोनॉमिक का फार्मूला है, डिमांड एंड सप्लाई। अगर डिमांड बढ़ती है और सप्लाई कम होती है तो लामहला कीमतें बढ़ जाती हैं। लेकिन यहाँ पे जो दुकानदार है, डिमांड एंड सप्लाई का नहीं रहा, यहाँ पर हम जखीरा अंदोजी की तरफ चले जाते हैं। लेकिन मंजर साहब ये भी तो जानना बहुत जरूरी है कि आखिर असल वजह क्या है कीमतों में बढ़ने के लिए, क्योंकि अगर हम बात करते हैं प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी की, वो तो गैर फाल दिखाई देती है। अब यहाँ पे मर्चेंट्स एसोसिएशन, डिप्टी कमिश्नर के रेट लगे हुए होते हैं, क्या कभी दूध के अगर रेट 99 रुपए लगे हुए, 95 रुपए लगे हुए, क्या कहीं दूध मिल रहा है उस रेट पर, या जो गोश्त के रेट लगे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि 94 रुपीज पर केजी से ज्यादा आपने नहीं बेचना है, वो भी उसकी भी वायलेशन हो रही है। अगर हम दोबारा आते हैं, वायलेशन हो रही है क्योंकि वही करप्शन है ना, सबके सब तबकात मिले हुए हैं आपस में, और
ایٹ دا اینڈ سارا بوجھ عوام پہ پڑتا ہے, کنزیومر پہ پڑتا ہے. لیکن منظر صاحب, مرچنٹس ایسوسیشن کی طرف سے ایک دوسرا ریزن دیا گیا, وہ یہ کہہ رہے ہیں جو ایکسپورٹرز ہیں وہ جو ہے منڈی سے ہی بیچ رہے ہیں, اور وہ اپنا لائف سٹاک کا وہ انہوں نے پورا بزنس نہیں مینٹین کیا ہوا, یہی منڈی سے خرید رہے ہیں اور باہر ایکسپورٹ کر رہے ہیں. لیکن جو شاپ کیپرز, جو دکاندار ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عید قربا کی وجہ سے جو ہے پرائزز میں انکریز ہوا ہے. تو دو الگ فیکٹرز دکھائی دے رہے ہیں. اس میں معلوم کیسے ہوگا کہ یہ ہر سال کی کہانی ہے, ہر روز کی کہانی ہے کہ جب بھی چیز مجھے مہنگی بیچنی ہے میں اس کو پہلے شارٹ کرتا ہوں. یہ ایک مافیاز ہیں, اس میں مرچنٹ ایسوسیشنز ہوں یا بڑے بڑے تاجر ہوں, یہ سب ایک مافیاز ہیں جو کہ چیزوں کو شارٹ کرتے ہیں یا اسٹور کرتے ہیں, ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں اور مہنگے داموں پھر وہ اپنا منافع کماتے ہیں. تو یہ تو ایک طریقہ کار ایک عرصے سے چلا آ رہا ہے. یہی چیز رمضان میں ہوتی ہے, عید قربان پہ بھی آپ دیکھ لیجیے گا یہی سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسوسیشنز جو ہیں یوزولی وہ خود ایک مافیا کا حصہ ہوتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ تمام تر سچویشن تو ہمارے سامنے موجود ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد جو ہے میں آپ سے جاننے کی کوشش کروں گی کسانوں کے لیے خوشخبری کا کہا جا رہا ہے, اس میں آپ اپنا کیا ویو پوائنٹ دینا چاہیں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, بریک سے قبل ہم منظر نقوی صاحب سے پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. جو گائے کی گوشت کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں اس کے حوالے سے, ساتھ ہی ساتھ ہم نے کچھ گندم کے حوالے سے بھی گفتگو کی. منظر صاحب, اب بات کریں گے ہم کسانوں کے حوالے سے. کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے ایک خوشخبری ہے, گندم کی قیمتوں میں اضافہ تو ہوا ہے لیکن اس کا جو ہے اوور آل ایک عوام کے اوپر جو ہے ایک اثر نہیں پڑے گا. اس خبر کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تو کیا کسان عوام نہیں ہے؟ کسان کو بالکل بہتر اس کا معاوضہ ملنا چاہیے. جب تک کسان کو آپ لے کے نہیں چلیں گے اور زراعت پہ توجہ, میں نے بھی یہی تو کہا تھا کہ ہم ایک زرعی ملک ہیں, ہمیں ساری پالیسیاں زراعت کو پروموٹ کرنے کے لیے کرنی چاہیے. پیداوار اگر کسان کو آپ 100-200 روپے کتنا زیادہ بڑھا رہے ہیں آپ, 100 روپے آپ نے گندم میں بڑھا دیے, تو کسان بھی اسی معاشرے میں رہ رہا ہے, اسے بھی دودھ کی خریدنا ہے, اسے بھی اپنے بچوں کی فیسیں دیکھنی ہے, ہر چیز مہنگائی ہوتی چلی جا رہی ہے. تو یہ تو بہت اچھا کیا کہ بہت اکوموڈیٹ کیا. اگر کسانوں کو سپورٹ کیا جائے اور ہماری پیداوار زیادہ ہو تو ہمیں یہ ساری امپورٹ کی لانت سے جان چھٹ جائے گی اور پھر ہمارے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. اور اس میں یہ بھی کہا ہے کہ آٹے کی قیمتوں پہ کوئی اثر نہیں ہوگا, اس سے سستے داموں چیزیں پہنچا سکتے ہیں لوگوں کو. ٹھیک ہے, لیکن اس میں یہ بھی کلیئر کیا گیا ہے کہ اس پہ فائدہ ہو رہا ہے کسانوں کو, ساتھ ہی ساتھ آٹے کی قیمتیں جو ہے وہ نہیں بڑھیں گی. بہت اچھا اقدام ہے, اور کہیں تو ہر طرف سبسڈیز ختم کر دی گئی ہیں. تھوڑی بہت سبسڈیز رکھ کے اور آٹے کی قیمتیں نہ بڑھائی جائیں, اور کسان کو تو بہرحال فائدہ پہنچانا. کسان کو پہلے ہی کیا مل رہا ہے, سب سے بڑا محروم طبقہ ہے وہ ہے, جو کہ ہماری اکانومی کی بیک بون ہے. ہم ایک زرعی ملک ہیں اور ہمیں بہت اچھی زرعی پالیسی کرنا چاہیے. ہمیں تو ان کے لیے کسانوں کو نہ صرف قیمتیں گنے کی, گندم کی, سب چیزوں کی قیمتیں بھی بڑھانی چاہیے ان کے لیے, اور ان کے لیے ہمیں کوئی سافٹ لون کا انتظام کرنا چاہیے تاکہ ہماری پیداوار بڑھے. ٹھیک ہے. منظر صاحب, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے حوالے سے کچھ بات کریں گے اور جو انٹرسٹ ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے. شرح سود 7% برقرار, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اگلے 2 ماہ تک جو ہے شرح سود 7% برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ انٹرسٹ پالیسیز اور انٹرسٹ ریٹ, اس کے اوپر کافی ڈبیٹ ہوتی ہے. دیکھیے, بہت عرصے سے 7% پہ مینٹین رکھا ہوا ہے, جبکہ جو اس وقت حالات ہیں ہماری ضرورت صرف 4% تک لانے کی ہے, مگر پتہ نہیں کیوں وہ اس کو نیچے لا نہیں رہے, اسی کو مینٹین کر رہے ہیں. اور دوسری طرف پازیٹیو یہ کہ چلے اس سے اوپر بڑھا نہیں رہے. تو ابھی بھی 7% پہ جو ہے نا کاسٹ آف پروڈکشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ ہماری انڈسٹریاں نہیں چل سکتی جب تک کہ کاسٹ آف پروڈکشن کو کم نہ ہو اور یہ انٹرسٹ ریٹ کو کم نہ کیا جائے. اور تو کیونکہ اکانومی کو بہتر بنانے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ہماری پروڈکشن بڑھے, ہر شعبے میں بڑھے اور ہماری صنعتیں چلیں. صنعتیں چلانے کے لیے کم از کم ہمیں 4% تک لانا چاہیے. تو اگر ایک دم سے 7% نہیں لا سکتے تو 6.5 کریں, 6 کریں, 5.5 کریں. تو لیکن ایک آلموسٹ 1 سال ہونے کو آیا, 7% پہ مینٹین رکھا ہوا ہے, اور اس کو نیچے کرنے کی بھی انہیں ہمت نہیں ہو رہی, اور شکر یہ ہے کہ اوپر بھی نہیں کر رہے. تو بہرحال ابھی ہمیں انہی حالات میں چلنا پڑے گا, اور اسٹیٹ بینک کی اپنی مجبوریاں ہیں اور بزنس سیکٹر کی اور صنعتی شعبے کی اپنے مسائل ہیں.
تو جب تک دونوں طرف کے مسائل حل نہ ہوں تو کچھ اکانومی کے بہتر ہوتے ہوئے اثرات نظر آتے نہیں. ٹھیک ہے منظر صاحب، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بھی کافی ٹارگٹ کیا جاتا ہے جب اکانومک پالیسیز کی بات آتی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان آخر اپنا کتنا رول پلے کر سکتا ہے پاکستان کی اکانومک اسٹیبلٹی میں؟ جتنا وہ کر سکتا ہے اتنا وہ کر رہا ہے، اور اب ایک اسٹیٹ بینک آٹونومس باڈی کے طور پہ کام کر رہا ہے، اور جو اس کی کیپیسٹی ہے اس کے مطابق وہ کام کر رہا ہے. لیکن باقی وہ تو اسٹیٹ بینک کر کیا سکتا ہے جو اس کے اختیار میں ہے، باقی اکانومی تو اس کے اختیار میں نہیں ہے نا. اکانومی تو یہ ہے کہ اس میں ہر پاکستانی تمام لوگوں کا کنٹریبیوشن ہوگا تو اکانومی بڑھے گی، اکانومی بڑھے گی تو سارے ہمارے معاشی مسائل حل ہوں گے. تو لیکن جن حالات میں اس وقت اسٹیٹ بینک بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے اور اپنی لمیٹیشنز میں. ٹھیک، اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کون سی ایک ایسی پالیسی اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے جو کم سے کم جس سے تھوڑا بہت ریلیف پاسبل ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑا اچھا کنٹرول کیا ہوا ہے، جس طرح ابھی یہ ڈالر کی پرائس کو اپنے پاس اتنے ریزرو رکھیں کہ کم از کم ڈالر کی پرائس اب مزید اوپر نہ جا سکے، اور کافی ڈالر کی پرائس نیچے آ گئی ہے، 155 تک آ گئی ہے، اور ایک بڑا اچھا سائن ہے، اور اس کو اسی طرح سے نیچے رہے. اور دوسرے کہ اسٹیٹ بینک کو نا، جو ہمارا بینکنگ سیکٹر کا بہت برا نظام ہے، کوئی ایسا بینک نہیں ہے، کوئی بینک اٹھا کے دیکھ لیں، کسی بینک کے پاس سروسز نہیں ہے، تجربہ کار لوگ نہیں ہیں، نالائق لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جو کہ صرف کھاتہ داروں کو اور عوام کو صرف مشکلات پیدا کرتے ہیں، اور طرح طرح کے اعتراضات، اور ان کے ایک ایک چیک کلیئر کرنے میں کئی ہفتے لگ جاتے ہیں جو کہ ایک دن میں ہو جاتا ہے. ہر طرف آن لائن کا دور ہے. تو ایسی پالیسیاں بنانی چاہیے کہ کسی بھی بینک میں کوئی ایسے نالائق کو نہ بھرتی کیا جائے، ان کے لیے کوئی ٹریننگ کا انتظام ہو، اور جو اسٹیٹ بینک کے کسی انسٹیٹیوٹ سے ٹرین ہو وہی بینکوں میں ملازم رکھے جائیں. یہاں پر بینک کیا کرتے ہیں کہ کمیشن پہ لوگوں کو بھرتی کر لیتے ہیں، انہیں تجربہ کچھ ہوتا نہیں، اور وہ صرف بینک کے لیے بھی مسائل کا مشکلات ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں کوئی 14-15 بینکوں کو بھی اسٹیٹ بینک نے جرمانے کیے ہیں، تو جرمانے کر دینا حل نہیں ہے، اس کے لیے کچھ انتظام بھی کرنا چاہیے، اور ایسی پالیسیاں بنانی چاہیے کہ بینکنگ سیکٹر فعال طریقے سے کام کرے، اور وہاں پر ایک پڑھے لکھے لوگ اور تربیت یافتہ لوگ وہاں پر سرو کریں. اور یہ جس اپنے من پسند کے کسی کو جس کو جہاں بغیر کسی اس کے کورس کے اور بغیر کسی نالج کے بینکوں میں رکھ دیا جاتا ہے، وہ کس طرح مسائل کا شکار ہو رہا ہے، لوگوں کے لیے بھی، بینک کے لیے بھی. منظر صاحب، انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا فیصلہ جو کیا گیا، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کون سے سیکٹر میں؟ یہ مختلف شعبوں میں جو ہے اس کا کہا جا رہا ہے، وفاقی حکومت نے اس کا اعلان کیا، مختلف شعبوں میں 140 ارب کی انکم ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تو ظاہر ہے کہ اس وقت جو حکومت جس حالات میں ہے اور ہمیں اتنی ڈیٹ پیمنٹ کرنا پڑتی ہے، تو حکومت کے پاس کوئی واضح آمدنی کی صورتحال پیدا نہیں ہو رہی. تو اب 140 ارب سے تو کچھ بھی نہیں ہوگا، ہماری تو ٹریلینز میں ضرورت ہے. اور ابھی ایک انکم ٹیکس چھوٹ ختم کیا، پھر کچھ اور شعبے بھی دیکھے جائیں گے. اب جیسے پیٹرول کی تو پرائسز سے کچھ حکومت کو فوری طور پہ کچھ فائدہ ہو جاتا ہے، تو وہ اس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں کم ہوتی ہے، ہم کم نہیں کرتے یا مزید بڑھا دیتے ہیں. تو اب اس طرح کی چیزیں حکومت کو بھی بہرحال ریونیو چاہیے، اور پھر جس طرح کا، کیونکہ حکومت تو کفایت شعاری کی طرف آ نہیں رہی نا، تو اس کے ایکسپینڈیچر بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، گزشتہ سے بھی زیادہ بڑھ چکے ہیں. تو ان ایکسپینڈیچر کو پورا کرنے کے لیے حکومت کی مجبوری ہے اور ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ منظر نقوی صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے بات کی ایک اچھی خبر جو کہ کسانوں کے حوالے سے ہے، ان کو بھی ریلیف ملا، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ایک بہترین بات یہ بھی تھی اس خبر میں کہ جو کنزیومرز ہیں ان کے اوپر بھی بوجھ نہیں پڑے گا. کسانوں کے لیے ریلیف بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر ہم اپنے کسانوں کو ریلیف نہیں دیں گے تو پھر اس قسم کے معاملات ہمارے سامنے آئیں گے کہ جو ہماری پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کو ہم ایکسپورٹ کر دیتے ہیں، پھر انہی چیزوں کو ہمیں دوبارہ سے مہنگے داموں واپس پاکستان جو ہے لانا پڑتا ہے. یہ تمام تر پالیسیز کو بھی دیکھنا پڑے گا، جو ٹریڈ یونینز ہیں، جو ٹریڈرز ہیں، جو بزنس کمیونٹی ہے، اور اسٹیٹ کو اپنا اس میں رول پلے کرنا پڑے گا کہ تمام تر جو چیزیں امپورٹس اور ایکسپورٹس جو ہو رہی ہیں اس ملک میں اس کو بیلنس رکھا جائے، تاکہ جو پرائس کنٹرول ہے یہ بھی ہو سکے. پرائس کنٹرول اتھارٹی کے نام سے ایک ادارہ تو ہے ہر صوبے میں، آفٹر 18 کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ انفارچونیٹلی وہ فعال نہیں دکھائی دیتا، اس کے اوپر بھی کچھ امینڈمنٹ
ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. کچھ ہم نے باتیں یہ بھی آج کے پروگرام میں کہ کس طریقے سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان پرفارم کر رہا ہے اور کیا رول ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا, اور کرنٹلی شرح سود کے اوپر بھی کچھ ہم نے گفتگو کی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے پروگرام میں کچھ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ کروں گی, اگر آپ لوگوں نے فیض ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اپنا آج ہی آپ نے جو ہے تمام تر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ بھی فالو کرنا ہے, یوٹیوب کے اوپر بھی سبسکرائب کرنا ہے, اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کرنا ہے. اللہ حافظ. گاڈ بلیس یو آل.